ऐसी कोई बात नहीं, आई डिनाई दैट टोटली। अच्छा, यू डिनाई दिस टोटली। दूसरा, मैं खाली आपसे ये पूछना चाहूंगी, मेरी एक कॉलीग आसमा शराजी के प्रोग्राम में आपने बड़ा एक संगीन इल्जाम लगाया था आशूरा ब्लास्ट के हवाले से। जी, वो क्या इल्जाम था? इल्जाम नहीं, वो हकीकत है। मुझे किसी और ने नहीं बताया। मैंने अजमल पहाड़ी की जो वीडियो रिकॉर्डिंग है उसके कन्फेशनल स्टेटमेंट की, वो खुद अपने मुंह से कह रहा था कि हमें बताया गया अपनी पार्टी की तरफ से कि 10 मुहर्रम के जुलूस में इस सर्टन लोकेशन पे कुछ होगा। जब वो कुछ हो जाए तो आप लोगों ने दुकानों को लूट मार करनी है और जलाना है चीजों को। तो मैं वो चीज, उसकी वो चीज मैंने कोट की है जो उसके कन्फेशन का हिस्सा है, डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने आते हैं, आपने वाज़ेह तौर पे क्लियर की। मैं यहाँ एक छोटा सा वक्फा लूंगी और वक्फे के बाद मैं वापस जाऊंगी अपने गेस्ट के पास और मैं चाहूंगी कि इसका जवाब हैदर अब्बास रिजवी साहब ने। वेलकम बैक नाज़रीन। जो बात डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साहब ने की वो उसका जवाब मैं हैदर अब्बास रिजवी साहब से लूंगी, लेकिन फरीद पराचा साहब, क्योंकि आई एम सॉरी आप कुछ फरमा रहे थे और बीच में बात डिस्कनेक्ट हो गई थी। मैं इन शॉर्ट में खाली ये पूछना चाहती हूँ सर, इन सारे इल्जामात के बाद मुल्क और कौम को क्या फायदा होगा? कौन इसमें सुर्खरू होगा और कौन जो है वो इसमें इसका फायदा उठाएगा और कौन किसको इसका नुकसान पहुंचेगा? इन सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और तमाशों का मतलब क्या है? जैस्मीन, मामला ये नहीं है कि इल्जामात हैं, कुछ वाकयात हैं कराची के अंदर। कराची एक अमन का शहर था, उसका अमन लूटा गया है। कराची के अंदर जो लोग हैं यानी महाजर हैं तो वो हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, जिनकी नस्लों ने पाकिस्तान बनाया था, जो एक बड़ी काबिल कदर हैं। और हम तो जमात इस्लामी के तो हमारे बानी भी जो हैं वो उर्दू बोलने वाले, हमारे अमीर भी उर्दू बोलने वाले। इसके अलावा जो यहाँ पर पठान हैं वो पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन हैं, पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करने वाले हैं, जब पंजाबी हैं, जो सिंधी हैं, जो बलोची हैं। तो ये इतने इस खित्ते को, कराची को जिसे मिनी पाकिस्तान कहा गया, यहाँ पर जो ये लाशों का कारोबार हुआ, ये किसने किया किसने नहीं किया? ये इल्जामात से एक आगे की चीज़ है कि एक आम आदमी, एक गरीब आदमी जिसका कोई ताल्लुक नहीं है किसी भी भत्ताखोरी से, किसी भी टारगेट किलिंग से, वो आदमी जो मजदूरी कर रहा है, जो मेहनत कर रहा है, जिसको जिंदा जला दिया गया बसों के अंदर, जिसको ज़िबा किया गया, उसका क्या कसूर है? हमारा कंसर्न जमात इस्लामी का, हम इल्जामात से आगे बढ़कर ये बात करते हैं कि कराची का अमन वापस आना चाहिए और इस अमन के वापस आने के लिए उन तमाम लोगों को जो क्रिमिनल्स हैं किसी भी पार्टी से, किसी भी जगह, वो टारगेट किलिंग का, वो भत्ताखोरी का, वो टार्चर सेलों का कोई भी काम कर रहे थे, उनको कानून के कटहरे के अंदर और कानून के शिकंजे में आना चाहिए। और इनके पीछे अगर कोई नेटवर्क है, अगर कोई बैरूनी कुव्वतें लगी हैं तो उनको भी एक्सपोज होना चाहिए। इसी मकसद के लिए हम भी अदालत के अंदर गए हैं। आपने जो सवाल किया था, कराची के अंदर जमात इस्लामी एक बड़ी कुव्वत के तौर पर रही है। यहाँ पर हमारे नाज़म रहे हैं, मेयर रहे हैं, यहाँ की हमने खिदमत की है। कराची को जो है वो लिसानियत से और इन फित्तों से बचाया है, पाकिस्तानियत और इस्लाम के झंडे तले जमा किया है। अभी हम ये काम करने के लिए एक इल्जाम सुन लीजिए, एक इल्जाम आपकी पार्टी पे ये भी लगता है कि तशद्दुद की सियासत का आगाज आप लोगों ने किया। क्या ये बात दुरुस्त है? ये बिल्कुल गलत बात है। यानी हम तो तशद्दुद के कॉन्स्टिट्यूशन हमारे तशद्दुद के सख्त तरीन मुखालफ हैं, इसलिए तो हमने लाशें भी उठाई हैं, हमारे लोग मारे गए हैं। यहाँ कराची के अंदर कितने ही हमारे नौजवान शहीद हुए हैं। हम तशद्दुद की हर किस्म के मुखालिफ हैं, वो किसी अंदाज की हो, वो दहशतगर्दी की कोई किस्म हो। हम अमन की बात करते हैं और अमन के लिए इंशाअल्लाह ताला हमारी तमाम कुव्वतें, सलाहियतें वो उस तरफ होंगी। इसीलिए किसी जगह ना हमारे खिलाफ कोई FIR है, ना हमारा कोई किसी इन्वेस्टिगेशन के किसी GIT के अंदर जमात इस्लामी को कोई नाम है, इसलिए कि हमारा मामला बिल्कुल अमन, कानून, दस्तूर, आईन, अखलाक, इसके मुताबिक हमारा मामला चलता है। हैदर अब्बास रिजवी साहब, आप इन दो चीजों का जवाब देना चाहेंगे?
آپ سوال کیجئے، میں ضرور دوں گا۔ ایک تو ذوالفقار مرزا صاحب نے جو بات کی تھی ایک پروگرام میں، اپنے میری کالیگ کے پروگرام میں جو انہوں نے بات کی تھی عاشورہ بلاسٹ کے حوالے سے، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ ایلیگیشن نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، ایک ویڈیو کنفیشن ہے۔ سوال میرا صرف اتنا سا ہے کہ اگر ایک شخص چاہے وہ مجرم نہیں ہے لیکن ملزم ضرور ہو، اور اگر اس پہ ابھی کچھ کیسز ہوں، تو کیا یہ ایک جماعت کو زیب دیتا ہے کہ وہ پریس کانفرنس میں اس کی طرفداری کرے یا اس کا پوائنٹ آف ویو بیان کرے یا اس کی حمایتی بننے کی کوشش کرے؟ ڈو یو تھنک کہ یہ آپ کے فیور میں جاتی ہے بات؟ میں آپ کا سوال نہیں سمجھا جیسمین، تھوڑا سا کھول کے بیان کریں، میری سمجھ میں نہیں آیا۔ جب جو ناظم ہیں جب وہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا جی بار بار ہمارے ٹارگٹ کلرز کی، ہمارے لوگوں کی بات ہوتی ہے، ہماری جی آئی ٹیز کی بات ہوتی ہے۔ اجمل پہاڑی کے حوالے سے جب انہوں نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ جی ایسی جی آئی ٹی اگر میں کروا دوں تو لوگ 9/11 بھی مان جائیں گے۔ بات چلے ٹھیک ہے، میں جی آئی ٹی پہ میں آپ سے بحث نہیں کرنا چاہتی۔ مائی کوسچن ٹو یو از کہ اپنی پریس کانفرنس کے اندر بینگ اے ڈیموکریٹک پارٹی، اگر ایک شخص اس وقت قانون کے دائرے میں ہے، ہی از انڈر کسٹڈی، تو کیا آپ کی پریس کانفرنس میں اس کا ذکر ہونا چاہیے، اس کا دفاع ہونا چاہیے، یا یہ کہنا چاہیے کہ وہ آپ کا کارکن ہے؟ دیکھیے، جو بات سچ ہے سو سچ ہے، جو غلط ہے سو غلط ہے۔ اجمل پہاڑی ہمارے کارکن رہے ہیں، ان کے اوپر جو الزامات ہیں وہ جھوٹے ہیں۔ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کی جو پوری سیریز چلی ہے اس میں 2 قسم کی چیزیں ہیں جی، ایک ان کے الزامات ہیں، ایک ان کے اعترافات ہیں۔ ٹھیک، الزامات پہ تو 3 ہفتے بات ہوتی رہی ہے، اعترافات پر کسی نے بات نہیں کی جو ڈاکٹر مرزا نے خود میڈیا پر آ کر کنفیس کیے۔ مثال کے طور پر انہوں نے 3 لاکھ اسلحہ لائسنسز بانٹے، کس کو بانٹے اس کا کوئی ریکارڈ وزارت داخلہ کے پاس نہیں ہے۔ جو پرائیویٹ آرمی ڈاکٹر ذوالفقار مرزا نے ڈیولپ کی ہے وہ اس بات کی متقاضی ہے، سوال پوچھا جائے ان سے کہ بھائی وہ کس کو لائسنسز بانٹے گئے؟ پاکستان کی تاریخ میں کسی وزیر داخلہ نے اتنی بڑی تعداد میں کسی صوبے کے لائسنسز نہیں بانٹے، اس کا مقصد کیا تھا؟ پھر رحمان بلوچ کو ایکسٹرا جوڈیشل کل کرانے کا جو آرڈر ہے وہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا نے اون کیا میڈیا پر آ کر کے، میں نے وہ حکم دیا تھا کہ اس کو جان سے مار دو۔ مجھے یہ بتائیے کہ کس صوبے کے منسٹر ہوم کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ کسی بھی ملزم کو یہ حکم دے دے کہ مار دو، اس کی جو ڈیتھ ہے وہ کسٹوڈیل ڈیتھ ہے اور اس کے اگینسٹ باقاعدہ مقدمہ قائم ہو سکتا ہے، مگر یہ بھی ان سے سوالات نہیں پوچھے گئے۔ اور ایسے نہ جانے کتنے اعترافات ہیں جو ان کی جانب سے کیے گئے مگر کسی نے اس کو جاننے کی کوشش نہیں کی۔ الزامات پہ بہت بات ہوئی ہے، بالکل ہم پوچھیں گے۔ اجمل جو ہیں وہ کورٹ کے پاس ہیں، اب جو کوئی بھی الزامات ہیں وہ کورٹ میں پروو ہونے ہیں۔ اور جہاں تک رہ گئی عاشورہ بلاسٹ کی بات، ایم کیو ایم کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس حوالے سے، جس طریقے سے ہم نے وہ کارنامہ انجام دیا قائد تحریک جناب الطاف حسین کی طرف سے کہ ایک زمانے میں شہر میں شیعہ سنی کے درمیان آگ و خون کی ہولی کھیلی جاتی تھی، ہم نے اس مذہبی یا آپ یوں کہیے کہ فرقہ وارانہ تعصب کو ختم کر کر جس طریقے سے یہاں پر خدمت کیا اور اس آگ کو بجھایا، اور اس کے بعد اب اس کا تصور ختم ہو چکا کراچی سے، کریڈٹ گوز ٹو ایم کیو ایم اینڈ قائد تحریک الطاف حسین۔ اور جس وقت یہ بلاسٹ ہوا ہے ایم کیو ایم کی لیڈرشپ اس سے 100 فٹ کے فاصلے پر تھی، تو اور باقی جو چیزیں ہیں ڈیٹیلز ہیں انشاءاللہ وہ کورٹ میں جا کے پروف ہو جائیں گی۔ مجھے خالی ایک بات بتائیے، آپ نے کہا کوئی ایسا اور ہوم منسٹر نہیں ملتا، یہ کل میرے پروگرام میں بات ڈسکس ہوئی اور وسیم اختر صاحب نے اس کو ڈینائی نہیں کیا، بتایا یہ گیا کہ یہ ریکارڈ پر موجود ہے کہ آپ کی یہاں جب پروونشل حکومت تھی آپ کی پچھلے ادوار میں 8.5 لاکھ اسلحے کے لائسنس جو ہیں وہ دیے گئے، تو وہ بھی تو کسی کو دیے گئے ہوں گے نا؟ نہیں، میرے خیال سے اس کا تو اتنا کیٹیگورک سوال تو آپ اس وقت کے وزیر داخلہ سے پوچھیں، میرا نہیں خیال کہ اتنی بڑی تعداد میں کوئی لائسنس ہے، ان سے ضرور پوچھیں۔ میں نے پوچھا، he did not deny it، میں نے ان سے پوچھا۔ اچھا نہیں، میری نالج میں نہیں ہے، میں جب تک ویریفائی نہیں کروں گا میں کوئی کومنٹ نہیں کروں گا۔ ٹھیک ہے، زاہد خان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شہر کراچی کا امن برباد کرنے کے لیے
کیا واقعی ہم یہ سمجھے کہ کوئی بیرونی قوت ہے؟ کیونکہ اب تو جو کورٹ کی پروسیڈنگز کے حوالے سے چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس بھی آ رہے ہیں، جو ان کی کنسرنز بھی ہیں، جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ جی رینجرز کو، پولیس کو، دیگر لوگوں کو کیوں پولیٹیسائز کیا، رینجرز کو تو نہیں، پولیس کو پولیٹیسائز کیا جاتا ہے، کیوں ایک دوسرے کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ تعصب کی سیاست ختم نہیں ہو سکتی؟ اس کے پیچھے کون لوگ ہیں جو یہ کروا رہے ہیں؟